अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल अदरीस बट आपकी खिदमत में हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज आपको मैं बड़ी अंदर की अहम और इन्वेस्टिगेटिव किस्म की खबरों से आगाह करने वाला हूँ। मेरा प्रोग्राम आखिर तक ज़रूर देखिएगा, इंतहाई अहम खबरें होंगी और इस वक्त सियासत में जो धमाल चौकड़ी जारी है और जो मईशत तबाह हो रही है, हुकूमत क्या कर रही है, मौलाना फजल रहमान क्या कर रहे हैं, मरीम नवाज को क्या टास्क दिया गया है। नाज़रीन, जनरल फैज़ हमीद और जनरल आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के दरमियान इख्तिलाफात क्यों शिद्दत इख्तियार कर गए थे, इसकी बुनियादी वजह क्या है। मौलाना फजल रहमान हुकूमत से अलहदा हो सकते हैं या नहीं। बिलावल भुट्टो ने क्या धमकियां दी हैं। इसके अलावा फैज हमीद क्या कारोबार करते थे बतौर DGI। इन सारों के हवाले से फैज हमीद के भाई नजफ हमीद जो है वो उनका स्टेटस क्या है। इसके अलावा शौकत सिद्दीकी एक हाई कोर्ट इस्लामाबाद के जज हैं, वो आजकल फैज हमीद के खिलाफ काफी प्रोग्राम कर रहे हैं मुख्तलिफ टीवीज पे। उनका उनका मंशूर क्या है, उनका नजरिया क्या है। और इसके अलावा ऐसी ऐसी आपको बात बताऊंगा कि नाज़रीन आप दंग रह जाएंगे। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं बात शुरू करूं, बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि बर वक्त मेरा प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश हो सके। नाज़रीन, नंबर एक, पहले हम बात करते हैं कि जनरल फैज हमीद के हवाले से आजकल खबरें बहुत गर्म है। जनरल फैज हमीद को हाउस अरेस्ट किया जा चुका है। ये मैं आपको खबर दे रहा हूँ कि जनरल फैज हमीद को हाउस अरेस्ट किया जा चुका है। उनका वाकया घर इस्लामाबाद में उनको हाउस अरेस्ट कर लिया गया है। उन पे इल्ज़ाम है कि वो बतौर DGI और DGC मुख्तलिफ बिजनेसमैन और मुख्तलिफ ऐसे ब्यूरोक्रेट्स और उनके फ्रंटमैन और पॉलिटिशियन और उनके फ्रंटमैन को अगवा करते थे, जो अगवा करके तो उनसे तबान वसूल किया करते थे। यानी कि कहने का मकसद सिर्फ ये है कि अगर कोई मिसाल के तौर पे ब्यूरोक्रेट है, उसने कोई करोड़ों अरबों रुपए कमाया है। अगर कोई बिजनेसमैन है, उसने कोई लूपहोल के जरिए रिलीफ लिया है। अगर कोई सियासतदान है, उसने कोई करप्शन की है, तो सारी इंटेलिजेंस रिपोर्ट जो है वो फैज हमीद के पास जाती थी। फैज हमीद के फोर्स के लोग जो है वो उन्हें किडनैप कर लेते थे। किडनैप करके उन्हें सारी चीजें दिखाई जाती थी कि ये आपने करप्शन किया। अगर लाइक उन्होंने 1 अरब रुपए की करप्शन की है तो 50 करोड़ रुपए उनसे फौरी तौर पर वसूल करके तो छोड़ दिए जाते थे। और जब छोड़ दिया जाता था तो वापस आके वो मुंह खोलने के काबिल नहीं रहते थे। उनकी लंबकुशाही ज़ाहिर बात है हो भी नहीं सकती, उन्होंने तो करप्शन ही की थी। तो ये पैसा असूली तौर पे काम तो बहुत अच्छा है, ये पैसा असूली तौर पे हुकूमत के खजाने में जाना चाहिए था, पर ये जाती जेबों में जा रहा था। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा इल्जाम है उन पे तो एक इल्जाम इससे भी बड़ा है, पर मैं शायद उस पर डिस्कस ना करूं। उन पे ये इल्जाम है कि TTP के साथ मिलकर भी उन्होंने काफी पैसा बनाया है और TTP से उनकी बहुत सेटिंग थी। जैसे ही उन्होंने अपने अहदे से सबकदोश हुए, TTP ने जो है पाकिस्तान पे हमले जो है वो तेज कर दिए। ये मुबैना तौर पे मैं कह सकता हूँ, मैं इसके लिए क्लियर नहीं हूँ, पर ये जरूर पता है कि वो लोगों को अगवा करवा के पैसे बनाते रहे हैं। नाज़रीन, जनरल फैज हमीद के हवाले से जो एक इल्ज़ाम बहुत ही इंतहाई नामुनासिब और इंतहाई बुरा है, वो ये है कि वो जनरल फैज हमीद इमरान खान के साथ मिलके वो ये चाहते थे कि किसी तरह जनरल बाजवा को 3 माह की एक्सटेंशन मिल जाए और जनरल हाफिज सैयद आसिम मुनीर जो है वो रिटायर हो जाए और वो किसी सूरत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ना बन सके, ताकि इनको एक्सटेंशन मिले जनरल बाजवा को। और जनरल बाजवा फिर उसके बाद जो है जब रिटायर हो तो एक्सटेंशन की खत्म हो तो फैज हमीद जो है वो आ जाए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए। आपको याद होगा इमरान खान ने एक बड़े पुरजोर जलसे में ये कहा था कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी जा सकती है, वो इंतखाबात करवाएं तो उसके बाद वो अपने अहदे से सुबुकदोश हो जाए। वो सारा प्लान जो है वो फैज हमीद का था, वो भी। और हाफिज आसिम मुनीर साहब को जो है वो आर्मी चीफ ना बनने देने के लिए और अच्छे हथकंडे भी इस्तेमाल किए गए थे। वो तमाम चीजें जो है इंटेलिजेंस ने अपने हेड्स को दे दी है। नाज़रीन, इसकी बुनियादी वजह भी यही है, पर मैं अभी तक समझता हूँ कि जनरल आसिम मुनीर जो है वो अपने दुश्मन और अपने खिलाफ होने वाले किसी भी अफसर के हवाले से सबको माफ कर चुके हैं और वो किसी के खिलाफ कार्रवाई पे यकीन नहीं रखते। मगर
یہ جو پبلک ہولڈرز کے ساتھ ایسا کیا گیا، پولیٹیشین بیوروکریٹس اور بزنس مینوں کو اغوا کر کے پیسے کیے گئے، اس کے خلاف وہ ضرور کارروائی کریں گے۔ ایک نجی ہاؤسنگ اسکیم راولپنڈی کے مالکان کو اغوا کیا گیا، اغوا کر کے فیض حمید نے اپنے بھائی نجف حمید کے نام ان کی ایک بڑی اراضی جو ہے وہ لاٹ کرا دی۔ وہ ان کو مدعی بنا کے ناظرین اطلاع یہ ہے کہ نجف حمید کو گرفتار کر لیا گیا ہے، فیض حمید کو ہاؤس اریسٹ کر لیا گیا ہے۔ یہ تمام ریکوریاں ہوں گی اور یہ عوام کے سامنے ملائی جائیں گی۔ یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ فیض حمید کو کا کورٹ مارشل کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، اب میں آپ کو دوسرے حوالے سے یہ اگر بتاؤں تو شوکت صدیقی یہ باتیں کرتے ہیں کہ فیض حمید کے حوالے سے کہ وہ فیض حمید یوں کرتے تھے، یہ تھا، وہ تھا، فلاں تھا۔ تو میرے خیال میں یہ ہے کہ یہ پوری گراؤنڈ جو ہے اس وقت فیض حمید کے خلاف حالات ناسازگار بنانے کے لیے بنائی جا رہی ہے۔ اور اہم بات کیا ہے؟ اہم بات یہ ہے چیئرمین نیب جو نئے تعینات ہوئے ہیں، جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد بٹ، ناظرین غور سے نام سنیے گا، جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد بٹ، یہ انتہائی پروفیشنل سولجر قسم کے بندے ہیں، اور انہوں نے نہ صرف جنوبی وزیرستان، شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں کے خلاف بڑی کارروائیاں بھی کی ہیں، بلکہ ان کا یہ کہنا ہے ان کی ڈیوٹیاں جو ہیں وہ نہ صرف کاکول اکیڈمی میں رہی، کور کمانڈر پشاور رہے، اور اس کے علاوہ کافی جگہ پہ یہ خدمات انجام دیتے رہے ہیں۔ جنرل نذیر احمد بٹ جو ہے نہ کہ صرف یہ کشمیری ہیں بلکہ کشمیری زبان پر بھی بھرپور عبور رکھتے ہیں۔ یہ جنرل نذیر احمد بٹ کشمیری زبان پر بھی بھرپور عبور رکھتے ہیں، اور انہوں نے انڈیا کے حوالے سے بھی کافی فتوحات حاصل کی ہے، اور ان کو چیئرمین نیب بنا دیا گیا ہے۔ ابھی جو حالات اس وقت میں آپ سے ڈسکس کروں تو وہ یہ ہے کہ جنرل نذیر احمد بٹ جو ہیں یہ شوکت عزیز جو سابق پرائم منسٹر تھے ان کے ملٹری سیکرٹری بھی رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی کے یوسف رضا گیلانی کے بھی ملٹری سیکرٹری رہے ہیں۔ اور شنید یہ ہے کہ ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ یوسف رضا گیلانی اور آصف علی زرداری کی ماں پہ ان کو ملٹری سیکرٹری بنایا گیا، ان کو چیئرمین نیب کا عہدہ جو ہے وہ دیا گیا، اور یہ عہدہ جو ہے اس کے حوالے سے ابھی تک کی صورتحال یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ جس کے وہ مضبوط آدمی ہیں وہ ضرور اپنے عہدے کے مطابق کرپشن کے خلاف جہاد کریں گے۔ اور میں ویسے نذیر احمد بٹ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ وہ چیئرمین نیب کے لیے ان کا انتخاب ہوا ہے، پر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ادھر بیٹھی جونکے جو نیب میں بیٹھی جو جونکے ہیں ان کے خلاف چیئرمین نیب کو نہ صرف احتساب کرنا پڑے گا بلکہ ان کے خلاف کارروائی بھی کرنی پڑے گی، اور اگر یہ انہوں نے کارروائی نہ کی تو یہ عہدہ جو ہے یہ ان کے لیے مزید روڑے اٹکائے جائیں گے۔ اس کا میں ذکر اگلے پروگرام میں کروں گا، اور اس طرح کروں گا کہ چیئرمین نیب کو سب سمجھ آ جائے کہ نیب میں بیٹھی جونکیں کون کون سی ہیں۔ 2014 میں یہ لیفٹیننٹ جنرل بنے، 2016 میں کور کمانڈر پشاور بنے، اور آپ کو یاد ہوگا جنرل رضوان جب ڈی جی آئی ایس آئی لگے تھے تب اس وقت پور میرٹ کو فلفل کر رہے تھے، اور کلیئر سیکورٹی کلیئرنس ہو گئی تھی ڈی جی آئی ایس آئی کے لیے جنرل نذیر احمد بٹ کی، مگر رحیل شریف نے اس وقت جنرل رضوان احمد کو ڈی جی آئی ایس آئی لگا دیا تھا، اور جنرل رضوان پہ آپ کو یاد ہوگا کراچی میں غبن، قبضے اور بھتہ مافیا سے مل کے کارروائیاں کرنے کے الزام میں ان کو اپنے عہدے سے ہاتھ دھونا پڑا تھا، یہ بھی آپ کو شاید یاد ہو۔ تو امریکہ میں بھی ملٹری تاشی رہ چکے ہیں جنرل نذیر احمد بٹ۔ ابھی تک کے حالات یہ ہیں کہ اس پہ بولا تو کوئی نہیں ہے چیئرمین نیب کے تعیناتی پہ، پر میں سمجھتا ہوں کہ آفتاب سلطان اور دیگر جسٹس جوید اقبال، آفتاب سلطان تو خیر کٹ پتلی نہیں تھے، جسٹس جوید اقبال کٹ پتلی تھے چیئرمین، تو اب میرا خیال ہے کہ یہ کٹ پتلی نہیں ہوں گے اور بلا تفریق کاروائی عمل میں لائیں گے۔ ناظرین، میں نے آپ کے ساتھ جو خبریں شیئر کی ہیں اس میں ایک بہت اہم خبر جو ہے جو آپ سے شیئر کرنے والا ہوں کہ سب لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ نواز شریف واپس آئیں گے کہ نہیں آئیں گے۔
سب لوگوں کے دماغ میں سوال، زبان پہ سوال ہے کہ عمران خان گرفتار ہوگا کہ نہیں ہوگا. تو ناظرین اب آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ نواز شریف کسی صورت اس وقت تک واپس نہیں آئیں گے جب تک کہ وہ ایک مریم کو دیے گئے ٹاسک پہ مریم کام کمپلیٹ نہیں کر پاتی. مریم کا ٹاسک یہ ہے کہ وہ ہر جلسے میں 1 لاکھ سے زائد لوگ اکٹھے کریں، اور مریم نواز 1 لاکھ چھوڑ وہ 10,000 لوگ اکٹھے نہیں کر پا رہی. یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے نواز شریف صاحب کو واضح کر دیا گیا ہے کہ مریم 5-7 جلسے ایسی کر لیں جس میں 1 لاکھ سے زیادہ لوگ اکٹھے ہوئے تو عمران خان جو ہے ان کی گرفتاری عمل میں لائی جا سکے گی. ابھی جو گرفتاری کی باتیں ہو رہی ہیں وہ بالکل ہتھیلی پر سرسوں جمانے والی باتیں ہو رہی ہیں. جب انہوں نے اسٹیبلشمنٹ نے یا ریاست نے طے کر لیا گرفتار کرنے کا تو پھر وہ گرفتاری سے نہیں بچ سکتے یا دوڑ سکتے. ابھی تک صرف خانہ پوری کی جا رہی ہے، اور مریم کو ٹارگٹ دیا گیا کہ اگر وہ جلسے میں 1 لاکھ سے بندے زیادہ لے آئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران کی پاپولیرٹی کم ہوئی ہے. اگر وہ کم ہوئی ہے تو پھر جو ہے ان کی گرفتاری عمل میں آ جائے گی، اور نواز شریف کی واپسی بھی اسی صورت ممکن ہوگی. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ نواز شریف کی واپسی کیوں نہیں؟ نواز شریف کی واپسی بھی اسی صورت ممکن ہوگی. ناظرین اس کے ساتھ ہی اس انفارمیشن کو آپ دیکھیں، انجوائے کریں اور اس پہ غور کریں، اور اپنی رائے اور کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیں کہ آپ اس سے میری باتوں سے کتنے % متفق ہیں، اور کیا میں حقیقت سے بات کر رہا ہوں یا میں صرف لگی لپٹی باتیں کر رہا ہوں. ناظرین اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے. میرا چینل سبسکرائب بھی کر دیجیے اور بیل آئیکن کو دبا دیجیے تاکہ میں بر وقت آپ کی خدمت میں نوٹیفیکیشن لے کے حاضر ہو سکوں. تھینک یو ویری مچ.